امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کہیں سفر میں تھے, رات پڑ گئی, رات تو مسجد میں عشاء پڑی تو سوچا کہ رات یہاں مسجد میں گزار لوں. مسجد والوں نے کہا بھی ہم نے مسجد بند کرنی ہے, سب باہر نکل جائیں. انہوں نے کہا بھی میں مسافر آدمی ہوں, رات گزارنی ہے, اپنا تعارف نہیں کروایا میں کون ہوں. انہوں نے کہا نہیں جی یہاں اجازت نہیں ہے. تو ایک آدمی وہ تندور پہ روٹی بناتا تھا.